بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بزرگان محترم، برادران عزیز، سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں، درس معیار السلوک کے ضمن میں 49 معیارات میں سے پانچویں معیار پر ہماری گفتگو کا سلسلہ چل رہا ہے، اور یہ آج اس کی چوتھی قسط ہے. آج ہماری گفتگو کا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر کرنی چاہیے، ان کا اعتراف کرنا چاہیے، اور ان نعمتوں کے جو ثمرات ہیں وہ دوسروں تک بھی پہنچنے چاہیے. میرے عزیز اور دوستو، معیار پنجم میں حضرت شاہ محمد ہدایت علی نقشبندی مجددی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، دوسرے لوگ جیسے اس کی خدمت جسمانی اور کشف برداری اور روپیہ پیسہ سے کرتے ہیں، اس کو بھی ویسے ہی اپنے کم درجے کے لوگوں کی کرنی چاہیے. یہی عین طریقت ہے. طریقت بجز خدمت خلق نیست، بتسبیح و سجادہ و دلق نیست. میرے بزرگوں اور عزیز دوستوں، اس دنیا میں کچھ انسانوں کو ہر طرح کی سہولتیں اور آسانیاں حاصل ہیں، اور کچھ انسان ان سہولتوں اور آسانیوں سے محروم ہیں. قرآن مجید کا پہلی قسم کے انسانوں سے یہ مطالبہ ہے کہ وہ دوسری قسم کے انسانوں کی خدمت کریں، ان کو ہر طرح کی آسانیاں بہم پہنچائیں، اور ان کی زندگی کو خوشگوار بنانے میں ان کی مدد کریں. جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے دیکھنے کے لیے آنکھ، سننے کے لیے کان، بولنے کے لیے زبان، دوڑ دھوپ کرنے اور محنت و مشقت کے لیے مضبوط دست و بازو، سوچنے کے لیے دماغ اور دل، اور زندگی گزارنے کے لیے سامان عیش عطا کیا ہے،
تو اس کا فرض ہے کہ جو شخص معذور ہے, جس کو وسائل زندگی اور وسائل حیات میسر نہیں ہیں, اور جو زندگی کی تگدو میں حصہ لینے کے قابل نہیں ہے, اس کو بے سہارا نہ چھوڑ دے کہ وہ بھیک مانگے یا انتہائی ذہنی انتشار اور دباؤ کے اندر اپنی زندگی گزارے, بلکہ اس کے زندہ رہنے کا ساز و سامان اور اس کے سکون و راحت کے اسباب فراہم کریں. اللہ سبحانہ و تعالی سورۃ المعارج میں ارشاد فرماتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم, اور وہ جن کے اموال میں حق معین ہے مانگنے والے کا اور محروم کا. ایسے لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ جو کچھ انہوں نے کمایا ہے یا جو کچھ بھی انہیں مل گیا ہے وہ سب انہی کا ہے, بلکہ وہ اپنے اموال میں سے ایک معین حصہ معاشرے کے ان محروم اور نادار افراد کے لیے مختص کیے رکھتے ہیں جو اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے دوسروں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے. دراصل اللہ سبحانہ و تعالی آزمائش کے لیے بعض لوگوں کے حصے کا کچھ رزق بعض دوسرے لوگوں کے رزق میں شامل کر دیا کرتا ہے. چنانچہ متمول افراد کو چاہیے کہ وہ اپنے اموال میں سے مساکین و فقراء کا حصہ الگ کر کے حق بحق دار رسید کے اصول کے تحت خود ان تک پہنچانے کا اہتمام کریں. اللہ سبحانہ و تعالی سورہ آل عمران میں ارشاد فرماتے ہیں, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں, تم ہرگز نہیں پہنچ سکتے نیکی کے مقام کو جب تک کہ خرچ نہ کرو اس میں سے جو تمہیں پسند ہے. اور آگے چل کر ارشاد گرامی ہے, وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم, اور جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے اللہ سبحانہ و تعالی اس سے باخبر ہے. آیت البر کے ضمن میں اس آیت کا حوالہ بھی آیا تھا کہ نیکی کے مظاہر میں سے سب سے بڑی اور سب سے مقدم شے انسانی ہمدردی ہے, اور انسانی ہمدردی میں اپنا وہ مال خرچ کرنا مطلوب ہے جو خود اپنے آپ کو محبوب ہو. ایسا مال جو ردی ہو, دل سے اتر گیا ہو, بوسیدہ ہو گیا ہو, وہ کسی کو دے کر سمجھا جائے کہ ہم نے بہت بڑا کام کر لیا ہے تو یہ بہت بڑی نادانی اور بہت بڑی ناانصافی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی سورہ دہر میں ارشاد فرماتے ہیں, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, اور وہ کھانا کھلاتے ہیں اللہ کی محبت میں مسکین کو, یتیم کو اور قیدی کو. عَلَى حُبِّهِ کا دوسرا مفہوم یہ بھی ہے کہ وہ مال کی محبت کے علی الرغم کھانا کھلاتے ہیں. یعنی ایک مفہوم تو یہ ہے کہ وہ اللہ کی محبت میں بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں,
اور دوسرا یہ کہ اگرچہ ان کے دلوں میں بھی مال سے محبت کا جذبہ موجود ہے اور ان کا جی بھی چاہتا ہے کہ وہ اپنے مال کو سنبھال کر رکھیں، لیکن اپنے ان جذبات کے باوجود وہ محض اللہ کی رضا کے لیے مستحقین کو کھانا کھلانے میں اپنا مال خرچ کرتے رہتے ہیں۔ جیسا کہ پہلے بھی آپ سے ذکر ہوا کہ حب مال کا علاج ہی انفاق فی سبیل اللہ ہے، اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والوں کو قرآن مجید میں جگہ جگہ بشارتیں دی گئی ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی سورۃ الحدید میں ارشاد فرماتے ہیں، ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم، یقیناً صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں اور جو اللہ کو قرض حسنہ دیں ان کو کئی گنا بڑھا کر دیا جائے گا اور ان کے لیے بڑا باعزت اجر ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے ارشاد فرمایا، انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نريد منكم جزاء ولا شكورا انا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، اور کہتے ہیں کہ ہم تو آپ کو یہ کھانا کھلا رہے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، ہم آپ سے نہ تو کوئی بدلہ چاہتے ہیں اور نہیں شکریہ۔ انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، ہم تو ڈرتے ہیں اپنے رب کی طرف سے ایک ایسے دن سے جس کی اداسی بڑی ہولناک ہوگی۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل سلامہ من الناس علیہ صدقہ كل يوم تطلع فيه الشمس يعدل بين الاثنين صدقه ويعين الرجل على دابته فيحمل عليها او يرفع عليها متاعه صدقه والكلمه الطيبه صدقه وكل خطوه يخطوها الى الصلاه صدقه ويميط الاذى عن الطريق صدقه۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر روز جب سورج طلوع ہوتا ہے تو لوگوں کے ہر عزم جوڑ پر صدقہ لازم ہو جاتا ہے۔ اس کی ادائیگی کی بعض صورتیں یہ ہیں، وہ دو آدمیوں کے درمیان عدل و انصاف کرے، یہ صدقہ ہے۔ وہ کسی آدمی کو اس کی سواری پر بٹھانے میں مدد کرے یا سواری پر اس کا سامان اٹھا کر دے، یہ صدقہ ہے۔ پاکیزہ بول صدقہ ہے، اور ہر قدم جو نماز کے لیے اٹھائے صدقہ ہے، اور راستے سے تکلیف دینے والی چیز ہٹائے صدقہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، لونڈی اور غلام تمہارے بھائی ہیں، انہیں اللہ نے تمہارے ماتحت کیا ہے، پس جس کو اللہ تعالی نے تم میں سے جس کے قبضے میں دے رکھا ہو تو اس کو چاہیے کہ اسے وہی کھلائے جو خود کھاتا ہے، اور اسے وہی کپڑا پہنائے جو وہ خود پہنتا ہے، اور اس پر کام کا بوجھ اتنا نہ ڈالے
جو اس کی طاقت سے باہر ہوں اور وہ انجام نہ دے سکے تو اس کام میں اس کی مدد کریں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کئی سال رہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو کبھی مجھے گالی دی، نہ کبھی مارا اور نہ ڈانٹا، اور نہ چہرے پر ناراضگی کا اظہار کیا۔ جب مجھے کسی کام کا حکم دیا اور میں نے سستی اختیار کی تو اس پر میری گرفت نہیں کی، اور اگر آپ کے گھر والوں میں سے کوئی مجھے ڈانٹتا تو فرماتے اسے چھوڑو، کیونکہ اگر تقدیر میں لکھا ہوتا تو یہ ہو جاتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے مثال سخاوت، امتیوں سے بے لوث تعلق، فقیر غیور اور دوسروں کے بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھانے کے متعلق ایک جامع حدیث موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں ہر مومن سے سب انسانوں سے زیادہ قریب ہوں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اگر تم چاہو تو اس کی تصدیق کے لیے یہ آیت کریمہ پڑھ لو، النبی اولى بالمؤمنین من انفسهم، یہ سورہ احزاب کی آیت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنین سے ان کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہیں، جو مومن مال چھوڑ کر مرے تو اس کے رشتہ دار جو بھی ہوں اس کے وارث ہوں گے، اور اگر کوئی مومن قرض یا بے بس اہل و عیال کو چھوڑ کر مرے تو متعلقہ شخص میرے پاس آئے، اس میت کا ولی میں ہوں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جود و سخا کی یہ وہ شان ہے جس کی مثال تاریخ عالم میں ملنا ممکن نہیں ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عطاؤں سے وہ لوگ بھی محروم نہ رہے جنہوں نے آپ سے مانگتے ہوئے بھی گستاخانہ لہجہ استعمال کیا۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، السعی علی الارملہ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ او القائم اللیل الصائم النہار۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیواؤں اور مسکینوں کے کام آنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے برابر ہیں، یا رات بھر عبادت کرنے والے اور دن کو روزہ رکھنے والے کے برابر ہیں۔ تو میرے عزیز اور دوستوں، غریبوں مسکینوں اور کمزور لوگوں کی ضروریات کو پورا کرنے کا کس قدر ثواب ہے کہ ایک طرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والا، ساری رات قیام کرنے والا، دن کو روزہ رکھنے والا ہے، جبکہ دوسری طرف کمزوروں کی ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش کرنے والا ہے۔ دونوں اجر و ثواب میں برابر ہیں، لہذا کمزوروں کی ضروریات کو پورا کرنے کی خوب کوشش کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ کمزوروں کا خیال کرنا چاہیے، ان پر زیادہ سختی نہ کی جائے، اور اگر کبھی کوئی غلطی ہو جائے
تو کوشش کرنی چاہیے کہ درگزر سے کام لیا جائے اور خوب معاف کرنا چاہیے۔ رحمت عالم حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا قلب انور نفرت اور بدخواہی کے جذبات سے بالکل پاک اور صاف تھا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت مبارکہ کا بغور مطالعہ کرنے والا شخص اس روح افزا حقیقت سے بے خبر نہیں رہ سکتا کہ رب قدوس نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایسا دل عطا فرمایا تھا جو نفرت، عداوت، بغض، کینہ اور بدخواہی جیسے جذبات سے قطعاً پاک تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کے خلاف تلوار اٹھائی اور جنگیں کی، ان لوگوں کے لیے بھی آپ کا قلب انور خیر خواہی کے جذبات سے لبریز تھا۔ طائف کی گلیوں میں جن لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد انور کو پتھر مار مار کر لہو لہان کیا تھا، ان کے لیے ہدایت کی دعا کرنا اور ان کے خلاف دعائے ضرر کی پیشکش کو قبول نہ کرنا، جن لوگوں نے مکہ مکرمہ جیسی زمین پر سکون کا سانس لینا آپ کے لیے دشوار بنا دیا تھا، اور آخر کار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ارض مقدس سے نکلنے پر مجبور کر دیا تھا، قابو پانے کے بعد ان کے لیے عام معافی کا تاریخی اعلان کرنا کفار مکہ کے قحط کی سختی میں گرفتار ہونے پر سب سے بڑے دشمن ابو سفیان کی التجا پر ان ستمکاروں سے قحط کی سختی کو ٹالنے کے لیے دست سوال دراز کرنا، اور ابن ابی کی ساری زندگی کی ستم ظریفیوں کو نظر انداز کر کے اس کی موت کے وقت اس کی بخشش کے لیے بے قراری کا اظہار کرنا، یہ سب ایسے واقعات ہیں جن کے وقوع پذیر ہونے کے لیے ایسا دل درکار تھا جو نفرت و عداوت کے جذبات سے آشنا ہی نہ ہو، اور یقیناً نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دل اسی شان کا حامل تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں 80 آدمی جبل تنعیم سے اتر کر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف آئے، وہ آپ کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتے تھے، ان سب کو پکڑ لیا گیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو آزاد کر دیا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی، وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ، یہ سورہ فتح کی آیت ہے۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ اپنی زمین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ 7 لاکھ درہم میں بیچی۔ جب یہ رقم آپ کے پاس آئی تو آپ کو خیال ہوا کہ اگر یہ مال رات بھر رکھا رہا اور اسی دوران موت آ گئی تو کیا ہوگا، لہذا اسے اپنے خدام کے ذریعے مدینہ کے فقراء اور مساکین اور بیوہ عورتوں کو رات بھر تقسیم کراتے رہے، تا آنکہ صبح ہوتے ہوتے
ان میں سے ایک درہم بھی باقی نہیں بچا. اس روایت کو کتاب الترغیب والترہیب میں نقل کیا گیا ہے. ایک مرتبہ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ نے ایک ہی مجلس میں 100,000 درہم تقسیم فرما دیے, جبکہ آپ کی سادگی کا یہ عالم تھا کہ اپنی چادر کا کنارہ خود ہی سی لیا کرتے تھے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس روایت کو بھی الترغیب والترہیب میں نقل کیا گیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ان نسبتوں کو ہماری طرف اور پوری امت مسلمہ کی طرف منتقل فرما دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. والصلاة والسلام على النبی الکریم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام, تبارك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.